اسماعيل پور اللہ اچھا میں آپ کو حج اجو آپ منظور کریں گے یہ جو پت کا میں آپ کو دیتا ہوں یہ حج کو بول کر تو آپ کے سر پر تو کچھ میرے پاس ہے گا اگر کہے تو میں جوڑا بھی دے دوں میں جوڑا بہت پسند ہے ایک پرچے پر لکھو میاں جی عبدالرحمن عبدالرحیم حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے جو گئے تھے ایک پرچے پر لکھ کر دے دو پکا میں بات بھی بن گیا انیف جی اس کو بہت سنبھال کے رکھنا ہے جی انشاءاللہ ان کی عمر 100 سال سے اوپر ہے جی مولانا الیاس صاحب سے بیعت ہے رحمۃ اللہ یہ خاص میرے لیے نا میاں جی عبدالرحیم صاحب اسماعیل پور کے اور دے دوں تو قبول کرے گا اور دے دوں تو قبول کرے گا میں ایسا ہوں آپ کی دعا اور آپ کی شفقت یہ بہت بڑی چیز دے دی آپ نے بس کافی ہے یہ اس میں رکھو پرچے میں اس میں یہ بھی اسی میں رکھ دو میں دعا میں سامان رکھ میں تو ابھی ہینے ہوں ہینے ہوں میں آپ کے پاس میں آپ کی خدمت کروں گا کچھ نہیں یہ سب ہنسیں گے سب ہنسیں گے کہ بڈھا کیا کہہ رہا ہے اس چھوکرے کو مولانا آپ احمد صاحب سے نا دیوتا کا جو صلیب کیا گیا تھا بتاؤ مولانا احمد حسن وہ جو شہید کیا کافروں نے شہید کیے زندہ کا جو چمڑی اتاری زندہ کا ایک کوسا کاٹا زندہ کی ایک آنکھ نکالی وہ بھائی تھا ہم کو اجازت ہے جائیں یہ تائیں ہمارے میرے تائیں ہیں
بیٹے کہہ رہے تھے اب تیری عمر نہ ہے جانے کے، میں کہ جاؤں گا، اگر یس راستہ میں مر جاؤں گا تو اچھا تو رہوں گا. میوات کے سر پہ تو پگڑی ہے، اللہ کھڑا نہ ہو جائے. هو بايع الشيخ محمد الياس رحمه الله، ما شاء الله عمره اكثر من 100 سنه. الله اكبر الله اكبر. السلام عليكم. السلام عليكم.